शाज़िम अली साहब माइक खोलें जी। ये 7 वाला माइक खोलें जी। 49 जी। बहुत शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। यहाँ पर क्योंकि सदर साहब का जो खिताब है उस पर मोशन मूव हुआ है और बात हो रही है, लेकिन मौज़ूआत जो हैं वो यकीनन पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल की मुनासबत से हैं, जिसमें 2-3 अहम जो है उनका इंतखाब किया गया था मौज़ूआत का, और कोविड पर बात हुई है, हो भी रही है। इसके अलावा आज बिलखुसूस जो कमीशन शुगर पर कमीशन रिपोर्ट आई है उस पर बात हो रही है, लोकस पर भी बात हुई है। तो यकीनन पाकिस्तान को दरपेश ये मसाइल हैं जिसमें कोविड इस वक्त बहुत ही संगीन मसला है। मैंने पहले भी इजलास में कोविड के हवाले से बात की, जब ये पेंडेमिक बना मैंने उस वक्त भी बात की, पिछले सेशन से जो पहला सेशन था उसमें, और उस वक्त तक कोई खातिर खा रिस्पॉन्स वफाकी हुकूमत का नहीं आया था। यहाँ कहा गया कि वज़ीर आज़म जो कि लीडर ऑफ द हाउस हैं, लेकिन ना इस सेशन में उन्होंने आना पसंद फरमाया, ना इससे कबल जो सेशन हुआ नेशनल असम्बली का और उससे पहले भी जो हुआ वो उसमें नहीं आए। मुतवातर अगर आप रिकॉर्ड निकाल लें तो लीडर ऑफ द हाउस जो कि वज़ीर आज़म हैं, हेल्थ मिनिस्टर हैं, कोविड की सिचुएशन में वो एक मरतबा भी इस पार्लियामेंट में, इस हाउस में नहीं आए हैं। तो लीडिंग उनकी क्या पोजीशन है और वो एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, वो उनके एक्शन से नज़र आता है। अंग्रेज़ी की कहावत है कि एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। तो एक्शंस जो हैं उनके बड़े क्लियर हैं। उनके एक्शंस का तस्करा यहाँ हुआ, बार बार उनको दोहराना मुनासिब भी नहीं है, लेकिन क्योंकि वो दोहराते रहे हैं बातों को, इसीलिए हम भी याद दिलाना चाहते हैं कि पहले वो क्या कहा करते थे और अब उन्होंने क्या। 8 जून को उन्होंने जो अपना लेटेस्ट बयान दिया है, लेकिन उन्होंने शुरू में तो यही कहा कि ये वायरस जो है ये एक किस्म का फ्लू है, एक किस्म का फ्लू है, ये बूढ़ों और बीमारों को होता है। ये खास तौर पे उनकी लाइनें हैं जिनको हम सब ने सुना। हम वो गुनहगार हैं जिन्होंने इन जुमलों को सुना। और उसके बाद क्योंकि जिक्र और फाजिल अरकान ने किया है, लेकिन एक लाइन मुझे खुटकती है। 8 जून को कहते हैं कि लोग इसे सीरियस ही नहीं लेते। आम लोग ये समझ रहे हैं कि ये फ्लू है, सिर्फ फ्लू है, और ये फ्लू जो है वो समझते हैं कि बूढ़ों को लगता है और बीमारों को लगता है। मतलब ये अपने आप को चंद एक हफ्तों में, बल्कि कुछ महीने लगा दिए उन्होंने, कॉन्ट्रडिक्ट करना शुरू हो गए। उनके पहले बयानिए और उनके हालिया बयानिए के दौरान जो पाकिस्तान में हेल्थ क्राइसिस बरपा हुआ है उसका कोई अजाला मैं नहीं समझती कि अब हो सकता है। ठीक है, एसओपीज की बात हुई, मेरी बहन हुकूमती बेंचेस पे बैठी थी, उन्होंने कहा एसओपीज का जनाजा है, और उस जनाजे का उन्होंने तस्करा किया। मौलाना साहब ने कुछ मिसालें दी जो हुकूमती वुज़रा की थीं, जिस तरीके से उन्होंने एसओपीज का जनाजा निकाला। सिंध सूबे में भी ऐसा जनाजा निकाला गया। बिलखुसूस हुकूमती पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले एमपीएस, उन्होंने ये कहा कि जो फिगर्स हैं कोरोना की, उन फिगर्स को वो चैलेंज करते हैं, इतना बड़ा मसला नहीं है, और अगर सिंध हुकूमत ने पाबंदियां लगाई तो हम सड़कों पर आएंगे, हम एहतजाज करेंगे, और वो एहतजाज जो है वो उन्हीं एसओपीज का जनाजा होगा जो कि तस्करा यहां किया गया। और आज वो एमपीए साहब बिलखसूस जो चैलेंज करते थे उन्हें कोरोना हो चुका है। उसके अलावा सिंध में मौजूद गवर्नर, किसी और सूबे के गवर्नर के दिल में हमने वो तकलीफ नहीं देखी जो उन्हें कोरोना में महसूस हुई हो, खास तौर पे जो सूबे सिंध में देखी गई। हम नहीं कहते कि आप मदद ना करें। 12,000 शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के नाम पर बीआईएसपी प्रोग्राम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में शुरू हुआ था, जिसको यूएन ने तस्लीम किया और अप्रिशिएट किया। ये नई बात नहीं है। वो कहा करती थी कि यू कैन किल अ मैन बट नॉट द आइडिया। आप आइडिया नहीं मार सके शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा का, आपने आइडिया चलाया, अच्छी बात है, हम सराहते हैं, लेकिन जो रकूम आपने लोगों को दी, जो खवातीन की लाइनें लगाई, जो कोरोना की एसओपीज की धज्जियां आपने बिखेरी, हमें उस पर एतराज था। बेहतर तरीकेकार अपनाया जा सकता था। ये जरूरी नहीं था कि गवर्नर सिंध वहां आके मजमा लगाए, 40 गाड़ियों के साथ आए। उन्हें किस चीज का खतरा था? उन्हें कोरोना से खतरा था।
कोई जंग हो रही थी पाकिस्तान के अंदर जो वो 40-40 गाड़ियों का काफिला लेकर वहां खवातीन का मजमा लगाते हैं, प्रोटोकॉल का मजमा लगाते हैं, और खातून से एक उनकी वीडियो आई है, मुझे अफसोस होता है, उस पे वो कहते हैं कि पैसे गिन सकती हो, हमें पैसे गिन के दिखाओ, और वो गरीब औरत पैसे गिन रही है क्योंकि उसको वसूली इस तरह होगी। तो गरीब की गुर्बत का मजाक इस तरह उड़ाया गया, उसको पैसे के लिए बुलाकर उसको कोरोना के उस पूरे रिस्क में डाला गया, और आज देखें हमें उसे नताइज मिल रहे हैं। हमें नताइज मिल रहे हैं उस सोच के जिसने कोरोना को मसला नहीं समझा। हमें नताइज मिल रहे हैं उन फैसलों के जिनके जरिए कहा गया खोल दो सब कुछ पाकिस्तान में, अब सब खुल जाएगा। ये तो मैं कहती हूं कि सिंध सूबे ने, और मैं दीगर सूबों की भी मैं उनकी बुर्दबारी को सराहती हूं कि लोगों ने कोशिश की कि सूबों में अपनी पॉलिसीज, अपने प्लान्स को जमीनी हकाइक पर मबनी रखें, और सिंध ने अगर तालीमी इदारे बंद किए तो सिंध ने ऑनलाइन का ऑप्शन दिया। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि आज भी पाकिस्तान का नौजवान आपकी ऑनलाइन एजुकेशन से की वजह से मुतासिर हो रहा है। जो हायर एजुकेशन कमीशन है वो उस पर फोकस नहीं कर रहा, इंटरनेट नहीं पहुंच रहा है दूर दराज इलाकों में, खा वो बलूचिस्तान के दूर दराज इलाके हों, सिंध के दूर दराज इलाके हों, या किसी और सूबे के दूर दराज इलाके हों, वहां तक इंटरनेट सर्विस नहीं पहुंच रही, ऑनलाइन क्लासेस नहीं हो पा रही। बच्चों को तकलीफ है लेकिन सीरियस नहीं लिया जा रहा। यहां हमारे काबिल एहतराम है मेरे लिए तमाम अराकीन, और फिर अगर वो दीनी हवाले से नॉलेज रखते हैं तो मैं उनको ज्यादा इज्जत की नजर से देखती हूं। मैं मौलाना साहब को ये यकीन दिलाना चाहती हूं कि सिंध सूबे की हद तक कोई तफरीक नहीं की गई। देखें, नाउज बिल्ला, अल्लाह माफ करे, मैं ये कहना भी नहीं चाहती कि कभी कोई मस्जिद बंद हो सकती है जी, इज्तिमा पे पाबंदी लगाई गई, कहीं भी कांग्रेगेशन पे पाबंदी लगाई गई, चाहे वो कांग्रेगेशन मस्जिद में हो, किसी गिरजे में हो, किसी मंदिर में हो। क्यों लगाई गई? क्योंकि ये पेंडेमिक है। इस्लाम तो हमें कहता है किसी की जिंदगी खतरे में नहीं डाली जा सकती, वो गुनाह है, हम नहीं ये गुनाह कर सकते। और अगर आपको ये महसूस हुआ कि किसी पर ज्यादा सख्ती हुई तो मेरे भाई, जिन ऑनरेबल उलमा कराम के साथ बैठ के सिंध हुकूमत ने ये फैसले किए, उनकी सपोर्ट से फैसले किए, उनसे ये बात की कि जो वायलेट करेगा एक्शन होगा, उसी तजवीज की रोशनी में अगर कोई सख्ती की गई, सख्ती किसी एक सेक्ट के साथ नहीं की गई, किसी सुन्नी के साथ नहीं की गई, किसी बिलखुसूस शिया के साथ नहीं की गई। अगर आप मजालिस की बात करें तो सिंध में मैं बता सकती हूँ, बाकी जगह के मुझे नहीं पता, लेकिन जिस वक्त वायलेशन हुई, मजालिस जब लगाई गई और जब जुलूस निकले, तो तकरीबन 200 लोगों को गिरफ्तार किया गया वायलेशन एसओपीज की जो हुई उसके नतीजे में। तो ये चीजें हुई हैं। क्यों हुई हैं? क्योंकि ये गैर मामूली सूरत हाल है। कोई मुसलमान मस्जिद के बगैर नहीं रह सकता, चाहे उसकी दाढ़ी हो या ना हो। हम सब का दिल है, हम सब का ईमान है, लेकिन ईमान और मजहब ये भी सिखाता है कि एक दूसरे की जान का ख्याल रखें। किसी को शौक नहीं, ये मास्क हम लगा के आते हैं, अभी बात करने के लिए उतारा है, लेकिन दम घुटता है हमारा। यहां बैठे हुए अराकीन दिल पे हाथ रखे कहें 3 घंटे बहुत हो जाता है हमारे लिए, लेकिन मजबूरी में करना पड़ता है। ये कोई शौक से नहीं हम बैठ के यहाँ कर रहे, क्योंकि इश्यूज पे बात करने के लिए यहाँ बैठे हैं। इसीलिए हमें अपने आप को भी बचाना है, क्योंकि हमें बाहर जाके अपने और लोगों को, साथियों को भी बचाना होता है। सर, ये बातें जो यहाँ हो रही थी एसओपीज के जनाजे की, उस पर अफसोस हुआ, अदरवाइज मैं नहीं ये बात करती। आज मैं आपको सिर्फ सिंध की सूरत हाल बताऊं, क्योंकि बूढ़ों और बीमारों तक महदूद नहीं है, बच्चों में भी कोरोना है। मैं आपको सिर्फ फिगर सिंध का बताऊं। मैं यहाँ मुकाबले के लिए नहीं बैठी हूँ, ये मसला सारे पाकिस्तान का है, या तालियां नहीं बजाई जा सकती कि एक सूबे में इतना काम हुआ, एक सूबे में इतना हुआ। हमें एज अ कंट्री उभरना पड़ेगा इन डीलिंग विद कोरोना। मैं तो फाइटिंग विद कोरोना भी नहीं कहती, मैं तो डीलिंग विद कोरोना कहती हूँ। वी हैव टू बी वेरी केयरफुल इन द वर्ड्स वी आर यूजिंग। हम जिस तरह डील करते हैं, 1712 बच्चे अंडर द एज ऑफ 10 मुतासिर हैं। ये बूढ़े हैं,
یہ کیا کوئی بڑے بیمار ہیں؟ اس ماں سے پوچھیں لاہور میں جس نے اپنے 21 سالہ بچے کو کھویا ہے، اور جو ایک کنسپریسی چل رہی ہے کہ جی پیسے لے کے آپ کو بیمار ڈکلیئر کرتے ہیں اور نمبر بڑھاتے ہیں، وہ عورت کہہ رہی ہے آپ مجھ سے پیسے لے لیں میرا بچہ واپس کر دیں۔ یہ سارے پروپیگنڈا ہو رہے ہیں۔ These are all false lies جو پھیلائی جا رہی ہے۔ ایک وبا ہے، عالمی وبا ہے، پاکستان تک پہنچی ہے۔ افسوس کے ساتھ ہم نے اس پر بروقت ریاکٹ نہیں کیا۔ ہم نے لیڈرشپ کا فقدان دیکھا۔ فقدان کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ مکس میسیجنگ ہوئی، ہم نے دیکھا کہ وفاق صوبوں سے لڑتی رہی، ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن پہ اٹیک ہوتے رہے، ہم نے دیکھا کہ ہر بات پر تنقید ہوئی وفاق کی جانب سے، بالخصوص اس صوبے کے حوالے سے جس نے پرفارم کیا۔ تو آج اس نتیجے پہ ہم پہنچے ہیں کہ اموات میں اضافہ ہے، انفیکشن میں اضافہ ہے، جو کہ ہونا ضرور تھا، لیکن جس رفتار سے آج ہو رہا ہے شاید ہم اسے کنٹین اور میٹیگیٹ کر سکتے، لیکن ہم اس میں کامیاب نہ ہو سکے۔ اب میں سر باقی کیونکہ کمیشن کے اوپر بھی میرے آنریبل ممبر تھوڑا مختصر کر دیں، پلیز سر، اجلاس 3 گھنٹے 5-7 منٹ آپ اس لیے کہ اور لوگ بھی بولنا چاہ رہے ہیں، آپ کے پوزیشن سے اور لوگ بولنا چاہ رہے مجھے ہیں، ادراک اور احساس تو بھی ٹائم نہیں ہے، پھر میں کیا کروں گا؟ آخر یہی ہوگا کہ نہیں دینا پڑے گا مجھے لوگوں کو مجھے آپ بہت زیادہ اسپیچ۔ انٹرپٹ کرتے ہیں، آن ریکارڈ ہے یہ۔ سر اب کمیشن رپورٹ پہ بات ہوئی ہے۔ کمیشن رپورٹ پہ میں صرف یہ کہوں گی کہ کمیشن بنانے والی شخصیت بھی وزیر اعظم کی، رپورٹ جو کمیٹی بنائی گئی جنوری میں وہ بھی وزیر اعظم کی، وہ رپورٹ آئی اس کے تحت کمیشن بنی 2017 کے رولز لاز کے مطابق، وہ بھی انہوں نے بنائی۔ ٹی او آرز جس سال کے تھے اس پر کام ہوا، لہٰذا اس تک انہیں محدود بھی رہنا چاہیے تھا، وہ ادھر ادھر گئے وہ اور بات ہے، لیکن اب تمام تر رپورٹ سامنے ہے، تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ ہمیں یہ بھی پتا چل گیا ہے جو میرے آنریبل ممبر نے پہلے کہا، قادر پٹیل صاحب نے، کہ ذمہ دار کون ہے؟ the chief executive of this country. You cannot hide behind people. دو چیف ایگزیکٹو انوالو تھے، ون آف دا کنٹری اینڈ another آف دا پروونس۔ میں پروونس والے کو بھی نہیں دیتی ہوں الزام، کیونکہ ای سی سی میں جب سمری موو ہوتی ہے تو ود اپروول ہوتی ہے آف دا پرائم منسٹر اینڈ اٹ از آن ریکارڈ۔ کیبنٹ میں جب آتی ہے سمری ود اپروول آتی ہے آف دا پرائم منسٹر۔ سو جب یہ گڑبڑ ہو، اور دیکھیں سبسڈی گالی نہیں ہے، سبسڈی کے پیچھے کیا چھپا ہے؟ وہ بدماشی ہے، وہ ہے سب سے بڑی مسئلے کی وجہ۔ اور اب جو یوٹیلیٹیز کا بڑا سکیم آیا ہے، بیکاز آئی ہیو فگرز، اب ٹائم نہیں دے رہے، لیکن اس میں بھی پورا فگر آیا ہے 14 جنوری 17 مارچ کو کتنے ٹن جو ہے وہ کتنی مہنگی چینی یوٹیلیٹی سٹورز نے خریدی ہے، اور اس کا کک بیک کہاں جا رہا ہے۔ یہ ایک نیا سکیم ہے، یہ بھی آ رہا ہے شوگر کا۔ لیکن آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ ای سی ایل صرف اپوزیشن کے ذمہ لگا دیتے ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور کے چیئرمین کو کمیٹی میں، متعلقہ کمیٹی میں بلاتے ہیں اور وہ آ کے اس کی پوری جو ہے ڈیٹیل دے گا۔ اچھا، آپ نوٹ دوسری کریں۔ بات سر، یہاں آنریبل ایم این اے موجود نہیں ہے، طبیعت ناساز ہے، کرونا کی وجہ سے ان کو ڈاکٹرز نے اور کہا ہے کہ وہ یہاں نہ آئیں۔ صدر آصف علی زرداری صاحب، وہ 2018 میں میڈیا رپورٹس فیک اکاؤنٹس پہ آتی ہیں، ابھی کچھ ثابت نہیں ہوتا، ان کا نام ای سی ایل پہ آتا ہے، یہاں رپورٹیں آ جاتی ہیں، کمیٹیز کی آ جاتی ہیں، کمیشن کی آ جاتی ہیں، لوگ واضح ہو جاتے ہیں، لیکن وہ نہ ای سی ایل پہ ہوتے ہیں اور نہ ان کو ملک چھوڑنے میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی رکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔ یہاں ہمیں نظر آتا ہے کہ حکومت کیا چاہتی ہے، اور میں بالکل خواجہ آصف صاحب کی اس بات سے اگری کرتی ہوں کہ اگر اپوزیشن کو جوتے مار کر جیلوں میں ڈال کر اس ملک کا بھلا آپ کر سکتے ہیں تو کریں، لیکن آپ نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ 26 جنوری کو آپ کی کرتوتوں کی بھی ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے۔ کرپشن پرسیپشن، آپ بڑے ڈھول پیٹتے تھے، آپ پاکستان اس وقت 3 سپاٹس گر چکا ہے، پاکستان کرپشن میں ترقی کر چکا ہے، یہ اس حکومت میں ہوا ہے ایز کمپیئرڈ ٹو، انہوں نے خود کہا ہے، لکھا ہے، آپ نے چیلنج کیا ہے، آپ لوگوں نے شور مچایا، جب اور لوگوں کی رپورٹیں آتی تھی کبھی شور نہیں مچتا تھا۔ The report categorically says that پاکستان کی رینکنگ جو سپاٹ ہے اس میں مزید جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، اور کرپشن انڈیکس میں پاکستان نام کما رہا ہے as compared to last year. So I'm not saying this is a report. So please don't challenge reports here, because ہم کرتے تھے تو آپ سمجھتے نہیں تھے یہ بات۔ اور اب کرونا پہ بھی ہم کہہ رہے ہیں تو آپ ہم سے لڑنے پہ آتے ہیں، ہم لڑنا نہیں چاہ رہے آپ سے، میں نے پہلے بھی کہا تھا ہم لڑنا نہیں چاہ رہے،
اور اس پر میں ایک صرف بات کہوں گی because I've been talking about corona and I'm depressed today. مجھے دل نہیں کرتا بخدا I feel depressed. لیکن ایک چیز میں نے کہیں پڑھی جس سے مجھے بالکل اندازہ ہوا کہ اس حکومت کو شاید یہ دیکھنا تھا, اسی لیے 8 جون کو وزیر اعظم صاحب نے پھر ایک بہت بڑا یو ٹرن لیا. وہ کر نہیں رہے تھے میری بات کا یقین, وہ کر نہیں رہے تھے میری بات کا یقین, پھر یوں ہوا کہ مر کے دکھانا پڑا مجھے. یہ ہے آپ لوگوں نے جو کرونا کا حشر کیا ہے. This is how you've dealt with corona. And I don't want to be so harsh, but I really feel like saying کہ اس کی ذمہ داری آپ کے ہاتھوں پر اور آپ کے کاندھوں پر ہے جو ہم بھگت رہے ہیں. آپ آج بھی آپ فروغ دے رہے ہیں اور ترجیح دے رہے ہیں اور ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن غلط تھا. How can you say that? How can you say that? میں ایک عورت ہوں اور آج مجھے خوشی ہوتی ہے کہ 4 ممالک دنیا میں ایسے ہیں جہاں خواتین لیڈرز ہیں اور ان کو ہیل کیا جا رہا ہے. انہوں نے بروقت فیصلے لیے, انہوں نے ٹف فیصلے لیے, انہوں نے لاک ڈاؤن کے فیصلے لیے, مگر انہوں نے اپنے ممالک کو بچایا, چاہے وہ نیوزی لینڈ کی ہو, چاہے وہ جرمنی کی ہو, چاہے وہ ناروے یا تائیوان کی ہو. وہ خواتین ہیں, میں انہیں سلام پیش کرتی ہوں. آج میں یاد کرتی ہوں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو, اور میں یہ نہیں کہتی کہ یہ کسی آدمی یا مرد کی تذلیل نہیں ہے, لیکن فخر ہے مجھے کہ جہاں جہاں عورتیں ہیں انہوں نے ٹف فیصلے لیے, وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی, انہوں نے مکسڈ میسیجنگ نہیں کی, انہوں نے بروقت فیصلے لیے, انہوں نے اپوزیشن پہ وار نہیں کیا, اور انہوں نے اپنے صوبوں سے لڑائیاں نہیں کی. انہوں نے کیا کیا؟ یونائٹ کیا, یونائٹ کر کے کنسنسس ڈیولپ کر کے فیصلے لیے. یہاں تو وزیر اعظم صاحب آتے ہی نہیں ہیں, یونائٹ کس کو کریں گے؟ وہ تو آنا ہی نہیں پسند فرماتے, تو یونٹی کی کیا بات ہے؟ سارا بوجھ ایک لا منسٹر پر ڈال دیا گیا ہے. I can see that. I don't think دل پہ ہاتھ رکھ کے کوئی بھی ڈیموکریٹ یہ کہہ سکتا ہے کہ it is right for the Prime Minister not to come to the Parliament. اگر وہ کہتا ہے تو پھر that person I have nothing else to say about. No comments. No comments. سر اس کے بعد I understand, اور میں شکر گزار ہوں کہ آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم اور دے دیں. سر اس کے بعد یہاں پہ یہ بھی طے ہوا تھا ایک میٹنگ میں, شاید آپ بھی اس کے گواہ ہوں گے, کہ یہاں پر ہم ایک دوسرے سے لڑیں گے نہیں, سیاسی جو ہم ایک دوسرے پہ وار کرتے ہیں وہ نہیں کریں گے. لیکن اگر آپ یہ ٹرینڈ سیٹ کریں گے تو لوگ ہمیں دیکھ کے ہنسیں گے. اس وقت لوگ ہماری سنجیدگی کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. لوگ یہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہے کہ ہم ایک دوسرے سے کہ گریبان پہ جا کے ہاتھ لگائیں. لوگ یہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہے کہ وہاں بیٹھی ایک آنریبل رکن جو ہیلتھ کو دیکھ رہی ہیں وہ صوبہ سندھ کو اپنی پوری تقریر میں کرٹیسائز کریں. وہ صوبہ سندھ جس کی WHO نے تعریف کی, وہ صوبہ سندھ جس کی دنیا تعریف کر رہی ہے, وہ صوبہ سندھ جس کے مخالفین تعریف کرتے ہیں کہ یار کام کیا ہے تو صوبہ سندھ نے کیا ہے کرونا وائرس میں. آپ کو راس نہیں آتا. وزیر اعظم صاحب نے not once کہا ہو کہ well done my province. That is his province. Why does he think it's not his province? مطلب کل چیف منسٹر سندھ کو یہ کہنا پڑا کہ آپ ہمیں اسلام آباد کی کالونی نہ سمجھیں, بیکاز نیشنل اکنامک کاؤنسل جس کے تحت آپ کے پلانز مچ بیفور بجٹ بنتے ہیں, بیکاز آپ کو ایک اکنامک پالیسی, ایک ڈیولپمنٹ پالیسی بنانی ہوتی ہے, اس کا اجلاس آپ 2 دن پہلے بلاتے ہیں. سندھ کی کوئی نئی اسکیم نہیں رکھتے اور سندھ کے سے پوچھے بغیر سندھ کی اسکیمیں رکھ دیتے ہیں. تو پھر ہم کالونی کہنے پہ وہ مجبور ہوئے. بس 2 منٹ, سر 2 منٹ, سر 2 منٹ مجھے دے دیں, بس 2 منٹ. اور تمام سر ممبران میں کا ٹائم صرف آخر میں میرے پاس نہیں اسٹیل بچے گا. ملز کے ملازمین کے لیے بات کروں گی. مجھے یہ دیکھ کر بہت دکھ ہوا کل. میں آپ کو اس کی ذمہ دار شاید نہیں ٹھہرانا پسند کرتی, لیکن آپ کیونکہ چیئر میں تو میں آپ ہی کی طرف دیکھوں گی. سر کل اسٹیل مل پہ بات ہوئی. اسٹیل مل پر لازم ہے 9,500 کارکنان کو, امپلائیز کو نکال دیا گیا. وہ حکومت جو نوکریاں دینے کی بات کرتی تھی نوکریاں چھین رہی ہے, پیٹ پہ لات مار رہی ہے, چولہے بجھا رہی ہے. اس حکومت نے یہ کام کیا, نہ CCI میں ڈسکس ہوا, نہ صوبہ سندھ کی حکومت سے اس کے ساتھ ڈسکشن ہوئی. سر جب یہ کام ہو جاتا ہے اور وہ بھی پینڈیمک کے دور میں, سوچیں احتجاج ہوا, احتجاج سے وہی SOPs کا جنازہ نکلے گا اور وہی ہمیں بہت بڑی فکر ہے. سر اس کے لیے اگر ایک پلیکارڈ ہوتا ہے تو آپ اس ممبر کو نہیں دکھاتے جس کے آگے اسٹیل مل کا, مطلب آپ اتنا ڈرتے ہیں مزدوروں کی چیخوں سے. یہ وہ چیخیں تھی جو آپ نے نکالنی تھی لوگوں کی, نکل رہی ہیں لوگوں کی چیخیں.
خواہ وہ چینی کی قیمتوں پہ ہو، گندم کے بحران پہ ہو، پیٹرول کے بحران پہ ہو، سٹیل ملز کے کارکنان امپلائیز کے جو فیصلہ ہے، میں یہاں جو ذمہ داران حکومت کے ہیں ان سے میں یہ ریکویسٹ بھی کرتی ہوں، اگر اسے ریکویسٹ شکریہ سمجھے، جی۔ اور سر ایک منٹ، سر ایک سیکنڈ، ایک لائن، میں یہ ڈیمانڈ ہو رکھتی گیا ہوں جی۔ ان کی طرف سے کہ اس نوٹیفیکیشن کو واپس لیا جائے، سٹیل مل کے امپلائیز کو واپس رکھا جائے۔ سندھ حکومت نے جاب سیکیورٹی انشور کی ہے تھرو اے لا کہ ان حالات میں بہت کوئی شکریہ جی، مالک اپنے آپ کی ملازم کو نہیں نکالے گا، اور وفاقی جی حکومت نے جناب 9,500 فخر امام امپلائیز صاحب، کو نکالا۔ جی فخر امام صاحب، فخر امام صاحب